ومحفوظ بعد غير يا ومحفوظ بعد غير وسوى وسوى وبعد حاشا في الأكثر وإعراب غير يا وإعراب غير فيه كإعراب المستثنى به إلا على التفصيل. بھئی مستثنی کی بحث چل رہی ہے، آپ کو میں نے بتلایا تھا کہ مستثنی کا اعراب چار قسم پر ہے، کبھی منصوب ہوتا ہے، کبھی مجرور ہوتا ہے، کبھی بدل بنتا ہے، اور کبھی علی حسب العوامل. تو یہ میں پہلے بتا چکا ہوں، یہ بات ابھی کتاب میں نہیں آئی تھی کہ مجرور کب ہوتا ہے، آج وہ صاحب کافی آپ کو بتلا رہے ہیں کہ کب مجرور ہوگا. میں نے بتایا تھا سوا سوا غیر اور حاشا کے بعد، وہی بات ذکر کر رہے ہیں. ومحفوظ بعد غیر، اور مستثنی مجرور ہوگا کس کے بعد؟ غیر کے بعد. بھائی بعد غیرن، آپ اس کو غیرن بھی پڑھ سکتے ہیں. سورت سمجھ میں آئی؟ اور بعد غیر، غیر منصرف بھی پڑھ سکتے ہیں. بعد غیر والا اعراب، غیر منصرف کے لیے دو اسباب چاہیے. ایک سبب اس کے اندر عالمیت ہے بھائی، کیونکہ غیر سے کیا مراد ہے؟ لفظ غیر. کیا مراد ہے؟ لفظ غیرو. تو وہ جو عبارتوں میں غیرو کا لفظ آیا کرتا تھا، اس کا نام ہی ہم نے کیا رکھ دیا؟ غیرو رکھ دیا. تو ایک اس میں عالمیت آ گئی. سورت سمجھ میں آئی؟ جب بھی کوئی لفظ بولا جائے اور مراد وہ لفظ ہو، تو وہ عالم کے درجے میں ہوتا ہے. کس کے درجے میں؟ عالم کے درجے میں. جی، تو ایک آگئے عالمیت، اور ایک اس میں تانیث ہے، کیونکہ یہ کلمہ ہے. کیا ہے؟ کلمتن. بھئی تانیث کی تا رہی ہے یا نہیں آ رہی؟ بھئی تو یہ تانیث بھی ہے. تو ایک عالمیت ہے، ایک تانیث ہے. یہ غیر منصرف ہوا، اور غیر منصرف پر کسرہ اور تنوین نہیں آتی. تو لہذا پڑھیں گے ومحفوظ بعد غیر مضاف الیہ ہے بھئی. محفوظ مجرور ہوگا مستثنی کس کے بعد؟ غیر. اور آپ چاہیں تو اس کو منصرف بھی پڑھ سکتے ہیں. پھر ایک ہی سبب رکھیں، کون سا؟ علمیت. علمیت ہے اور تانیث ختم. اب ہم اس کو کلمتن کی تاویل میں نہیں لیتے، بلکہ لفظن کی تاویل میں لے لیتے ہیں. تو علمیت تو ہے، تانیث یا کوئی اور سبب دوسرا ہے ہی نہیں، کیونکہ اب کس تاویل میں ہے؟ لفظ، یہ لفظ ہے بھئی. تو لہذا ایک سبب آیا، ایک سبب سے وہ غیر منصرف نہیں بنے گا، منصرف ہی رہے گا. تو تنوین بھی آئے گی اور کسرہ بھی آ جائے گا. وبعد غیرن پڑھیں گے. سورت سمجھ میں آئی بھئی؟ اسی طرح آگے آنے والے اعراب بھی غیرہ کے یاد رکھنا ہے، چاہے غیر منصرف پڑھیں چاہے منصرف پڑھیں. ومحفوظ بعد غیر، اور مستثنی مجرور ہوگا غیر کے بعد. اور کس کے بعد؟ وسوا. بھئی اس کو سوا پڑھنا بھی جائز، سوا پڑھنا بھی جائز، دو لغتیں ہیں. سوا کے بعد بھی وسوا. بھئی سوا میں بھی دو لغتیں ہیں، سوا اور سوا، جو دو لغتیں آئی ہیں اس میں. پہلے میں کیا ہے؟ سوا پڑھنا بھی جائز، سوا پڑھنا بھی جائز. سوا بکسر السین، سوا بضم السین، اور جو یہ الف ممدودہ کے ساتھ آیا ہے سوا، اس میں بھی دو لغتیں ہیں، ایک بکسر السین اور ایک بفتح السین. وبعد حاشا، اور کس کے بعد بھائی؟ حاشا کے بعد. فی الاکثر، اکثر کے نزدیک بھائی. کس کے نزدیک؟ اکثر کے نزدیک بھائی. تو ان کے بعد مجرور ہوگا. وَإِعْرَابُ غَيْرٍ فِيهِ كَإِعْرَابِ الْمُسْتَثْنَى بِإِلَّا عَلَى التَّفْصِيلِ بھئی. اور غیرو کا اعراب فِيهِ اَيْ فِي بَابِ الْاِسْتِثْنَائِ، کس کے بعد؟ کس باب میں بھئی؟
یا فی الاستثناء، استثناء میں غیرو کا اعراب کے اعراب المستثنا بإلّا علی التفصیل، کس کے مستثنا بإلّا کے اعراب کی طرح ہوگا، علی التفصیل اسی تفصیل پر. بھائی مستثنا بإلّا، بإلّا کے بعد جو آیا کرتا تھا وہ کیا کہلاتا ہے؟ مستثنا. اس مستثنا کا جو اعراب ہوتا تھا وہی اعراب کس کو دے دیں گے؟ غیرو کو، بشرطے کہ وہ غیرو کس لیے آئے؟ استثناء کے لیے آئے. کس لیے آئے؟ یاد رکھو ایک ہے الا ایک ہے غیرو. الا استثناء کے لیے ہے اور غیرو اصل میں وضع ہے صفت کے لیے. الا کس لیے وضع ہے اور غیرو کس لیے وضع ہے؟ صفت کے لیے. لیکن کبھی کبھی ایک دوسرے کی جگہ بھی استعمال ہوتے ہیں، کبھی غیرو آ جایا کرتا ہے استثناء کے لیے الا کی جگہ، اور کبھی الا کس کی جگہ آ جائے گا؟ غیرو کی جگہ. کس لیے؟ صفت کے لیے. اب یہاں سے آپ کو بتلایا کہ غیرو کے بعد بھی مستثنا آتا ہے، یعنی جب غیرو استثناء کے لیے آئے گا تو اس کا اعراب کیا ہوگا؟ اس پر رفع پڑھیں، نصب پڑھیں، جر پڑھیں، کیا پڑھیں؟ بھئی الا تو حرف تھا، اس پہ تو اعراب آتا نہیں تھا، مستثنا پہ اعراب آتا تھا. اب غیرو آیا ہے، غیرو کا ما بعد تو کیا بن جائے گا؟ مستثنا تو مضاف الیہ بن جائے گا. کیا بن جائے گا؟ جان القوم غیرو غیر زید، جان القوم غیر. بھئی زید تو مستثنا ہے لیکن وہ تو مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے کیا بن گیا؟ مجرور. اب یہ غیرہ پر رفع پڑھنا ہے، نصب پڑھنا ہے یا جر، جبکہ یہ استثناء کے لیے آئے. کس کے لیے آئے؟ بھئی اگر صفت کے لیے آئے پھر تو شبہ نہیں، جو موصوف کا اعراب وہی کس کا اعراب ہوتا ہے؟ صفت کا. تو ہاں جب یہ استثناء کے باب میں آ جائے پھر اس کا کیا اعراب ہوگا؟ کہتے ہیں بھئی اس کا وہی اعراب ہوگا جو الا کے مستثنا کا تھا. جو الا کے، بھئی الا میں کیا تفصیل میں نے بتلائی تھی؟ سب سے پہلے کیا دیکھو کہ مستثنا متصل ہے یا منقطع. اگر متصل ہو تو کیا ہوگا؟ منصوب. اگر متصل ہے، اگر منقطع ہو تو پھر کیا ہوگا؟ منصوب. اگر متصل ہو تو پھر کیا دیکھو؟ کلام موجب ہے یا، اگر کلام موجب ہے پھر بھی مستثنا کیا ہوگا؟ منصوب. اور اگر کلام غیر موجب ہے تو پھر دیکھو، غیر موجب کس کو کہتے ہیں؟ جس میں نہیں نفی یا استفہام ہو. بھائی غیر اور موجب، جس میں نہیں نفی یا استفہام نہ ہو. اور اگر کلام غیر موجب ہے پھر کیا دیکھو؟ کہ مستثنا مقدم ہے یا غیر مقدم. اگر مقدم ہے تو بھی، اور اگر غیر مقدم ہے پھر کیا دیکھو؟ مستثنا مذکور ہے، مستثنا منہ مذکور ہے یا، اگر مذکور ہے تو پھر کتنی وجہ جائز؟ دو. نمبر ایک بدل، ثانی منصوب، اور اولا کیا ہے؟ بدل ہے. اور اگر مستثنا منہ مذکور نہ ہو تو پھر اعلی حسب العوامل. یہ کس کے اعراب کی بات چل رہی ہے؟ الا کا اعراب ہے، مستثنا بإلا کا اعراب ہے. مستثنا بإلا کے بعد جو مستثنا آ رہا ہے اس کا اعراب بتلا رہا ہوں. بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ بھائی اب غیرو آ جائے تو الا کے جو مستثنا کا اعراب ہے اب وہ غیرو کو دے دیں گے. الا مستثنا منقطع ہو تو مستثنا کا اعراب کیا ہوا کرتا تھا؟ منصوب. لہذا اب غیرو کو بھی مستثنا منقطع کے اندر نصب دیں گے. جا ان القوم غیر غیر حمار، جا ان القوم غیر حمار. بھئی غیر کو میں نے نصب کیوں دیا؟ مستثنا منقطع ہے، اور مستثنا منقطع جو الا آتا تھا اس کا اعراب کیا تھا؟ نصب. وہی نصب ہم نے کس کو دے دیا؟ غیرہ کو دے دیا. تو جا ان القوم غیرہ حمار. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اچھا اگر متصل ہو تو پھر کیا دیکھیں گے؟ موجب ہے یا، موجب میں کیا ہوا کرتا تھا؟ منصوب. جا
جاءنی القوم غیر زیدن، جی کلام موجب ہے غیر موجب؟ جاءنی القوم موجب ہے، نفی نہیں ہے، استفہام ہے نہیں، اور کلام موجب، اور کلام موجب میں مستثنا کیا ہوتا ہے؟ منصوب، اور وہی نصب آپ کس کو دے دیں گے؟ تو جاءنی القوم غیر زیدن، صورت سمجھ میں آ گئی؟ آپ کون سا بنائیں، مقدم یا مقدم؟ اگر مستثنا مقدم ہو تو اس پہ کیا پڑھتے تھے؟ نصب، اب وہی نصب کس پہ آ جائے گا؟ غیر اوپر. مثلا میں کہتا ہوں ما جاءنی غیر زیدن احد، ما جاءنی غیر زیدن احد، جی مستثنا کیا ہے؟ متصل ہے. موجب ہے غیر موجب؟ غیر موجب. مستثنا مقدم ہے مؤخر ہے؟ مقدم ہے. اور مقدم اس پر کیا پڑھتے ہیں؟ نصب. تو ما جاءنی غیر زیدن احد، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ آپ اس کو مذکور کریں، ما جاءنی احد، ما جاءنی احد غیر زید غیر زید، ما جاءنی احد غیر زید غیر، متصل یا منقطع؟ جی متصل. کلام موجب ہے غیر موجب؟ غیر موجب. پھر دیکھو مستثنا، مستثنا منہ پر مقدم ہے یا غیر مقدم؟ غیر مقدم. غیر مقدم ہو تو پھر آپ نے دیکھنا ہے مستثنا منہ مذکور ہے یا غیر مذکور ہے، یا غیر مذکور ہے بھائی؟ مذکور ہے. اور اس میں کتنی وجہ پڑھنا جائز؟ دو. کون کون سی؟ نصب اور. تو ما جاءنی احد غیر زید، نصب پڑھنا بھی اور بدل بنانا بھی جائز. کس سے بدل بنائیں گے؟ احد سے، اور احد پر کیا ہے؟ رفع. تو غیر اوپر بھی کیا آ جائے گا؟ ما جاءنی احد غیر زید اور غیر زید، صورت سمجھ میں آئی؟ اب احد کو ذرا حذف کر دو، آخری صورت بنا لو، مستثنی منہ محذوف. ما جاءنی الا، بھائی ما جا، جا کس چیز کا تقاضا کر رہا تھا؟ فاعل کا. احد، وہ احد ہم نے حذف کر دیا، تو اب یہ کس کو اپنا فاعل بنا لے گا؟ زید کو. کس کو؟ تو زید. تو یہ مستثنی مفرغ بن گیا بھائی. ما جاءنی الا زید، اب الا کو ہٹا کر ذرا کیا لے آؤ؟ غیر لے آؤ. اب اس کو کیا پڑھیں گے؟ غیر پڑھیں گے. کیا پڑھیں گے بھائی؟ زید پہ کیا تھا؟ رفع تھا. اب وہی رفع کس پہ پڑھنا ہے؟ غیر پر پڑھنا ہے. ما جاءنی غیر. سمجھ میں آئی بات کہ مشکل ہے؟ سب کو آ گئی؟ دوبارہ دہرانے کی ضرورت ہے؟ جی. تو کہتے ہیں وہ اعراب غیر فیہ، اور غیر کا اعراب فیہ ای فی الاستثناء، استثناء کے اندر کا اعراب المستثنا بی الا، کس کے اعراب کی طرح ہے؟ مستثنا با الا کے اعراب کی طرح ہے. علی التفصیل، اسی تفصیل پر. وغیر صفت حملت علی الا، یا غیر صفت، غیر منصرف بھی پڑھ سکتے ہیں غیر کو، اور منصرف بھی، اور غیر ایسی صفت ہے حملت علی الا، جس کا حمل کس پر ہوتا ہے؟ الا پر. فی الاستثناء، کس کے اندر بھائی؟ استثناء میں. بھائی میں نے بتایا نا غیر اصل میں وضع ہے کس کے لیے؟ صفت کے لیے. لیکن استثناء میں وہ کس پر محمول ہوتا ہے؟ الا پر. کس پر؟ جیسے الا اصل میں تو ہے استثناء کے لیے، لیکن کبھی کبھی صفت کے طور پر بھی آ جاتا ہے. سمجھ میں آیا؟ تو وہ کس پر محمول ہوتا ہے؟ غیر پر. کس پر؟ بھائی الا ہے استثناء کے لیے، لیکن کبھی کس میں محمول ہو جاتا ہے؟ غیر پر. اور کس میں استعمال ہوتا ہے؟ صفت. اور غیر ہے صفت کے لیے، لیکن کبھی کس میں محمول ہوتا ہے؟ الا پر. اور کس کے لیے آ جایا کرتا ہے؟ استثناء کے لیے آ جایا کرتا ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟
کہ غیر صفت حملت علی الا فی الاستثناء، اور غیر صفت ہے بھئی، ایسی صفت ہے جو ہم جو محمول ہے الا پر استثناء کے اندر بھئی، کما حملت الا علیہا، جیسے کہ الا محمول ہے کس پر؟ اس غیرو پر، فی صفت ہی، کس کے اندر؟ یعنی دونوں ایک دوسرے کی جگہ، بات بھی سمجھ میں آ رہی ہے کہ مشکل ہے بھئی؟ جیسے کہ الا محمول ہوتا ہے، ہا ضمیر راجع ہے غیرو کو، کیونکہ یہ کلمتن ہے، کیا ہے؟ کلمہ کتاب، علم محمول ہے بھئی غیرو پر، پھر صفتی بھئی، کس باب میں؟ صفت میں، کب یہ کب ہوگا بھئی؟ بھئی الا تو ہے استثناء کے لیے، لیکن یہ کبھی صفت کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے غیرو کی طرح، یہ کب؟ کہتے ہیں اذا کانت تابعتن، جب یہ کیا ہو؟ تابع ہو، کس کے تابع ہو؟ لجمع منکور، ایسی جمع کے بعد جو نکرہ ہو، ایسی جمع کے بعد جو بھئی اس کے تابع ہو، یعنی اس کے بعد آئے، کیا ہے؟ اس کے الا کس کے بعد آئے بھئی؟ ایسی جمع جو کیا ہو؟ نکرہ ہو، غیر محصور، اور اس میں حصر بھی نہ ہو، حصر بھی، یعنی اس نے اپنے تمام افراد کا احاطہ نہ کیا ہو. صورت سمجھ میں آگئی بھئی؟ لتعذر الاستثناء، بوجہ استثناء کے متعذر ہونے کے. بھئی یاد رکھو، الا کا لفظ کس کے لیے وضع ہے؟ استثناء کے لیے، لیکن کبھی کبھی یہ کس لیے استعمال ہوتا ہے؟ صفت کے طور پر، کس کی طرح؟ غیر کی طرح. تو یہ کہاں پر ہوتا ہے؟ صاحب کافیہ نے آپ کو جگہ بتلا دی، وہاں پر، جب الا کس کے بعد آئے؟ الا تابع ہو، یعنی اس کے بعد آئے، کس کے بعد آئے؟ ایسی جمع جو کیا ہو؟ نکرہ ہو، اور جس میں کیا ہو؟ حصرہ، غیر محصور ہو، غیر محصور ہو. کیوں؟ لتعذر الاستثناء، بوجہ استثناء کے متعذر ہونے کے. استثناء ممکن ہی نہیں رہتا، جب استثناء ممکن ہی نہیں ہے تو پھر اب مجبور الا ہے تو استثناء کے لیے، لیکن یہاں استثناء ہو نہیں سکتا، صحیح نہیں، نہ مستثنا متصل بنانا صحیح، نہ مستثنا منقطع بنانا صحیح. تو جب دونوں ہی نہیں صحیح تو لازمی بات ہے الا کو کس پر محمول کریں گے؟ صفت پر. میں نے کیا بات کی بھئی؟ الا اصل میں وضع ہے کس کے لیے؟ استثناء کے لیے، اور استثناء دو ہی قسم پر ہے، یا متصل ہے یا، لیکن کبھی ایسا آتا ہے کہ یہ نہ مستثنا متصل بنانا صحیح ہوتا ہے، نہ مستثنا منقطع بنانا صحیح ہوتا ہے. تو دو ہی تو قسمیں تھیں، اب نہ متصل بھی نہیں صحیح، منقطع بھی نہیں صحیح، تو لازمی بات ہے یہ استثناء کے لیے پھر بنا ہی ہم نہیں سکتے، پھر کس کے لیے بنانا پڑے گا؟ صفت کے لیے. اور یہ کس جگہ پر ہوگا؟ جب کس کے بعد آئے؟ جب یہ ایسی جمع کے بعد آئے جو کیا ہو؟ نکرہ ہو اور غیر محصور ہو. سمجھ میں آیا بھئی؟ غیر محصور کا کیا معنی؟ جس میں حصر ہو، جس میں کیا ہو؟ حصر ہو. ابھی آگے آپ کو سمجھاتا ہوں، پہلے یہ مثال سمجھ لیں. میں کہتا ہوں جاءنی رجال الا زید، جاءنی رجال الا زید، آئے میرے پاس رجال، جمع ہے، کون سی جمع ہے؟ معرفة نکرہ ہے، نکرہ ہے، محصور ہے غیر محصور؟ غیر محصور ہے. محصور جس نے مثلا تمام افراد کا احاطہ کیا ہو، تمام افراد کا کیا کیا ہو؟ حصر ہو. محصور سے پتہ چل رہا ہے جس میں حصر ہو. مثلا نکرہ تحت النفی ہو، وہ کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ عموم کا. کس چیز کا؟ میں کہتا ہوں ما جاءنی رجل، میرے پاس کوئی آدمی نہیں آیا، تو اس ما جاءنی رجل، رجل کیا ہے؟ نکرہ، اور نکرہ تحت نفی، اور نکرہ تحت نفی کس کا فائدہ دیتا ہے؟ کیا معنی؟ میرے پاس کوئی ایک بھی آدمی، ساروں کا حصر کر لیا، اس نکرہ نے کیا کر لیا؟ ساروں کا حصر کر کے سب کی نفی کر دی.
صورت سمجھ میں آئی؟ تو حصر نہ ہو جہاں پر. اور نیز عادت بھی, تو یہ دیکھا ما جانی رجلن, اس رجلن میں کیا تھا؟ حصر. سمجھ میں آیا؟ اب رجلن لفظوں کے اعتبار سے مفرد ہے لیکن معنی کے اعتبار سے کیا ہے؟ یہاں جمع ہے, جمع والا معنی ادا کر رہا ہے. بھئی استغراق کا فائدہ دے رہا ہے یا نہیں دے رہا؟ استغراق کا فائدہ دے رہا ہے. تو یہ حصر ایک یہ صورت ہے. سمجھ میں آیا بھئی؟ نکرہ تحت نفی واقع ہو تو وہ کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ تو استغراق میں مراد یہ ہے کہ استغراق نہ ہو اس کے اندر. کیا نہ ہو؟ استغراق نہ ہو, یعنی اپنے تمام افراد کا احاطہ اس نے نہ کیا ہو, تمام افراد کا. تو ایک صورت تو یہ ہو گئی کہ نکرہ تحت نفی آ جائے تو یہ کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ عموم اور استغراق کا فائدہ دیتا ہے. کس کا؟ لہذا ایسا نکرہ نہ ہو گئی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ جو ساری جنس کو شامل ہو جائے, تمام افراد کا کیا کر لے؟ احاطہ. اور ایک عدد ہے مولانا, جب آپ 20 کہتے ہیں تو 20 کیا کر لیتا ہے؟ اپنے تمام افراد کا, 20 کے 20 افراد کا کیا کر لیتا ہے؟ احاطہ کر لیتا ہے. میں کہتا ہوں 20 درہما, اس نے کیا کر لیا؟ 20 کے 20 درہم سب کا کیا کر لیا؟ احاطہ کر لیا, حصر کر لیا. صورت سمجھ میں آئے؟ تو استغراق حصر دو میں نے بتلایا, ایک استغراق جنسی آ گیا اس میں اور ایک کیا آیا؟ عدد آیا. کیا آیا؟ تو لہذا غیر محصور کہہ کر اس استغراق جنسی والے نکرہ کو بھی نکال دیا اور عدد کو بھی کیا کر دیا؟ نکال دیا. صورت سمجھ میں آئی؟ کیوں نکالا؟ وجہ سنو بھائی, پہلے وجہ سن لو. انہوں نے جمع منکور کہا. بھائی یاد رکھو, مستثنا بات ہو رہی ہے الا کی, اور الا کبھی کس لیے آتا ہے؟ آتا تو استثنا کے لیے ہے, لیکن کبھی کس لیے آ جایا کرتا ہے؟ صفت کے لیے. اور صفت کے لیے کب آتا ہے؟ جبکہ نہ مستثنا متصل بنانا صحیح رہے نہ مستثنا منقطع بنانا صحیح رہے. اور یہ کب ہوا کرتا ہے؟ جب کیا ہے؟ جمع منکور غیر محصور, ایسی جمع جو نکرہ ہو اور غیر محصور ہو. مثلا بھائی میں کہتا ہوں جا انی الرجال الا زیدن, جا انی الرجال معرفہ کہہ رہا ہوں بھائی, جا ان الرجال الا زیدن, جا ان الرجال الا زیدن. اب دیکھیے مستثنا کون ہے بھائی؟ مستثنا منہو, مستثنا تو ہے زید, مستثنا منہو کون ہے؟ الرجال ہے. کیا ہے؟ اور الرجال پر آیا الف لام, اور اس الف لام کے ذریعے آپ نے پڑھا ہے کسی کی طرف اشارہ ہوتا ہے, معلوم ہوا کچھ خاص لوگ ہیں ان کی طرف اشارہ ہے, معلوم ہوا کچھ خاص لوگ ہیں ان کی طرف اشارہ ہے. جب وہ لوگ خاص ہیں آپ کو بھی پتا ہے, جب ہی تو میں الف لام کے ذریعے ان کی طرف کیا کر رہا ہوں؟ اشارہ کر رہا ہوں. تو اب استثناء صحیح ہے. اب استثناء کیوں؟ کیونکہ آپ کو پتا ہے وہ فلاں جماعت مراد ہے, اور اگر اس جماعت کے اندر زید پہلے سے داخل تھا تو یہ مستثنا متصل بنا لیں گے, اگر پہلے سے وہ داخل ہی نہیں ہے تو پھر اس کو کیا بنا لیں گے؟ مستثنا. بھئی دیکھو الرجال سے میں نے مراد یہ درجہ ثالثہ والے, اور آپ کو پتا ہے کہ زید بھی درجہ ثالثہ میں پڑتا ہے, تو لازمی بات ہے آپ اس کو کیا بنا لیں گے؟ مستثنا متصل بنا لیں گے. بھائی جا ان الرجال میں نے کہا تو زید بھی داخل, کیونکہ ان رجال میں سے ایک کون ہے؟ زید. لیکن پھر میں نے اللہ کے ذریعے نکال دیا تو یہ کون سا ہوا؟ مستثنا متصل. اور اگر آپ کو پتا ہے کہ زید تو ثالثہ میں پڑھتا ہی نہیں, وہ تو کس درجے میں پڑھتا ہے؟ رابعہ میں پڑھتا ہے. اب میں کہہ رہا ہوں جا ان الرجال الا زیدان, تو یہ کون سا مستثنا ہوا؟ منقطع ہوا. کیا ہوا؟ منقطع ہوا. صورت سمجھ میں آئی؟ تو بھائی یاد رکھو
استثناء کے لیے ضروری ہے کہ قطعی طور پر آپ کو پتا ہو کہ یہ مستثنی منہ کے اندر داخل ہے یا داخل ہے. جب زید بھی ثالثہ میں پڑتا ہے تو آپ کو پتا ہے کہ قطعی طور پر وہ بھی الرجال میں کیا ہے شامل ہے. اور جب آپ کو پتا ہے مثلا اگر وہ ثالثہ میں پڑھتا ہی نہیں اور الرجال سے میں کون مراد لے رہا ہوں درجہ ثالثہ والے اور وہ تو پڑھتا ہے رابعہ میں, تو آپ قطعی طور پر یقینی طور پر آپ کو یہ بات پتا ہے کہ زید الرجال میں داخل ہی, تو اب اس کو آپ کون سا بنا لیں گے مستثنا. معلوم ہوا مستثنا کا مستثنا منہ میں داخل ہونا قطعی طور پر معلوم ہو تو کیا بناتے ہیں مستثنا, اور قطعی طور پر اس کا داخل ہو نہ ہونا معلوم ہو تو اس کو کیا بناتے ہیں منقطع. صورت سمجھ میں آئی؟ میں نے کہا جو ان القوم الا زیدن, معلوم ہوا زید یا تو قطعی طور پر القوم میں داخل ہے یا القوم میں داخل, اگر القوم میں وہ داخل ہے تو یہ کون سا مستثنا, اور اگر قطعی طور پر داخل نہیں تو یہ کون سا مستثنا منقطع. صورت سمجھ میں آئی؟ لیکن جب آپ نکرہ لے کر آتے ہیں جاءنی رجال, میرے پاس کچھ لوگ آئے, رجال نکرہ ہے کچھ لوگ بس, تعین ہے کون سے لوگ نہیں. جب تعین ہی نہیں تو اب آپ کو یہ پتہ چل سکتا ہے کہ زید ان میں پہلے داخل تھا یا داخل نہیں جی. اگر پہلے داخل تھا تو آپ کیا بنا لیتے متصل, اگر داخل نہیں تھا تو کیا بنا لیتے. لیکن یہاں تو پتہ ہی نہیں کچھ لوگ, پتہ نہیں کون سے کچھ لوگ مراد ہیں. اگر وہ میں معلوم ہوتے تو پھر ہم طے بھی کرتے کہ مستثنا متصل بنانا ہے یا مستثنا منقطع. جب طے ہی نہیں ہو رہا یہاں پر قطعی طور پتہ ہی نہیں چل رہا تو مجبوراً اب نہ مستثنا متصل صحیح نہ مستثنا, لہذا اب اس کو کیا بنانا پڑے گا صفت پر محمول کرنا پڑے گا. کیا کرنا پڑے گا؟ صفت پر محمول کرنا پڑے گا. اور کیا پڑھیں گے؟ الا زید, کیا پڑھیں گے بھائی؟ کیونکہ صفت بننی تھی بھائی, الا کس معنی میں ہے؟ غیروں کے معنی میں. اور صفت پر بھی وہی اعراب آتا ہے جو کس پر آئے؟ موصوف پر. اور موصوف کیا ہے؟ جانی رجال. رجال کیا ہے؟ مرفوع. آگے الا زید یہ کیا ہے؟ اس کی صفت ہے. الا کس معنی میں ہے؟ خیر, لیکن الا تو حرف ہے اور حرف پر تو اعراب آیا نہیں کرتا, لہذا وہ اعراب اب کس پہ چلا جائے گا؟ زید پر, وہی رفع. تو جانی رجال الا زید. صورت سمجھ میں آئی؟ تو کیوں محمول کرتے ہیں بھائی جمع منکور غیر مذکور کے اندر صفت پر؟ کیونکہ استثناء وہاں ممکن ہی نہ مستثنا متصل بنا سکتے ہیں اس کو نہ مستثنا. صورت سمجھ میں آئی سب کو؟ یہ کب ہو کہتے ہیں کما حملت الا علیہا, جیسے الا محمول ہوتا ہے غیر اوپر صفت کے اندر, اذا کانت تابعتن, جب وہ تابع ہو کس کے؟ لجمع منکور, کس کے جمع؟ ایسی جمع جو نکرہ ہو, غیر محصور, جو اس نے حسرہ نہ ہو. بھائی حسر والی بھی تو مثالیں بنا لو تاکہ آپ کو پتا چل جائے. میں کہتا ہوں ما جاءنی رجل, ما جاءنی رجل, بھائی رجل نکرہ تھا نفی ہے, کس چیز کا فائدہ دیا؟ عموم استغراق جنس. کوئی آدمی میرے پاس نہیں آیا. جب آپ نے کہا کوئی آدمی نہیں آیا تو زید بھی آدمیوں میں سے ہے یا نہیں بھائی؟ اس کی بھی نفی ہو گئی. اب آپ کہہ رہے ہیں آگے الا جی الا زید, ما جاءنی رجل الا زید, تو یہ کون سا مستثنا ہوا؟ کوئی سوشل بات ہے مجھے یہ بتاؤ, جب میں نے سارے آدمیوں کی نفی کی تو زید ان میں داخل تھا یا نہیں تھا؟ داخل تھا. اب میں نے اس کو ان سے نکال کر اس کا اثبات کر دیا تو یہ کون سا مستثنا؟ متصل ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ متصل ہے, متصل ہے.
تو دیکھا محصور ہے. یہ بھی دیکھو رجلن بھائی معنی کے اعتبار سے جمع ہے یہاں پر. کیوں جمع ہے؟ کیونکہ نکرہ تحتان نفی ہے, یہ عموم کا فائدہ دیتا ہے. تو یہ جمع والا معنی ادا کر رہا ہے تمام انسانوں کی, کیا کر رہا ہے آنے کی, تمام رجل کے آنے کی نفی کر رہا ہے. اور یہ تو یہ محصور ہوا, اس نے حصر کر لیا ہر رجل کا, تو اس صورت میں اب استثناء کرنا صحیح ہوا. اس لیے انہوں نے غیر محصور کی قید لگائی تھی کہ وہاں پر استثناء کرنا ہی صحیح نہیں ہوتا. یا مولانا عدد, عدد میں بھی ایسا ہوتا ہے. مثلا میں کہتا ہوں لفلان علی عشرۃ دراہیم الا درہما, فلاں کے مجھ پر کتنے درہم ہیں؟ 10 درہم ہیں. الا درہما مگر ایک درہما نہیں, یعنی 9 درہم ہیں, یعنی 9 درہم ہیں. تو دیکھو اب عدد آیا, اور جب میں نے 10 درہم کہا تو اس میں وہ 1 درہم شامل تھا, یعنی جس کا میں استثناء کر رہا ہوں شامل تھا, اور میں نے الا کو کیا کر دیا, الا کے ذریعے اس کو نکال دیا. تو یہاں استثناء کرنا صحیح ہے یا صحیح نہیں بھائی؟ صحیح ہے. تو یہ تو مستثنا متصل بن جاتا ہے, سمجھ میں آیا؟ تو محصور کے اندر استثناء صحیح ہوتا ہے. اور محصور کے آنے کی کتنی صورتیں تھیں؟ 2. یا تو حصر کس کے ساتھ آئے؟ استغراق جنس کے ساتھ. یا حصر کس کے ساتھ آئے؟ عدد کے ساتھ. اور استغراق جنس کی صورت میں حصر آئے یا عدد کی صورت میں حصر آئے, دونوں صورتوں میں استثناء صحیح ہوتا ہے. لیکن اگر جمع منکور غیر محصور ہو تو پھر استثناء ہی صحیح, نہ مستثنا متصل بنانا صحیح نہ مستثنا, جب مستثنا متصل بھی صحیح نہیں مستثنا منقطع بھی صحیح نہیں, تو اور آ تو الا رہا ہے, تو اب الا کو کس پر محمول کریں گے؟ صفت پر. اور سمجھ میں آیا بھائی؟ الا کو صفت پر. تو کہتے ہیں لتعذر, تو اس کو صفت پر محمول کریں گے. لتعذر الاستثناء, بوجہ استثناء کے تعذر کی وجہ سے, اس کے ممکن نہ رہنے کی وجہ سے. مثل لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا, اگر ہوتے زمین اور آسمان کے اندر, ہما ضمیر کس کو راجع ہے؟ زمین اور آسمان. آلہۃ بھائی کچھ معبود, آلہ کا کیا معنی ہے؟ اور کچھ اور معبود. الا اللہ علاوہ اللہ کے, لفسدتا لفسدتا, تو یہ کیا دونوں کیا ہو جاتے؟ فاسد, یعنی ان کا نظام خراب ہو جاتا. کیا ہو جاتا؟ ان کا نظام خراب ہو جاتا. دیکھیے بھائی اب آلہتن آیا بھائی, اور اس کے بعد آیا الا, تو الا تابع ہے کس کے؟ جمع آلہا کیا ہے؟ جمع, الہ کی جمع. اور نکرہ ہے معرفہ, نکرہ ہے. اور محصور ہے غیر محصور, غیر محصور ہے. تو لہذا اب الا اللہ یہاں الا کس لیے آ رہا ہے؟ صفت کے لیے آ رہا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کیونکہ نہ یہاں پر مستثنا متصل بنانا صحیح نہ مستثنا منقطع بنانا صحیح بھائی, کیونکہ آلہا تعین ہی نہیں ہے. تعین ہوتی تو ہم پھر کہہ سکتے تھے کہ یہ پہلے داخل تھے اور اب خارج کیا گیا, یا پہلے داخل ہی نہیں تھا تو پھر منقطع بنا لیتے, اگر پہلے داخل تھا تو کیا بنا لیتے؟ متصل بنا. صورت سمجھ میں آئی؟ یہ برہان تمانع ہے مولانا. یہ کیا کہلاتی ہے؟ برہان تمانع بھائی. اور توحید کی دلیل ہے مولانا کہ ایک الہ ہے, ایک ہی اللہ ہے معبود اس زمین اور آسمان میں, اور کوئی معبود نہیں ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ وضعف فی غیرہ, اور ضعیف ہے. کیا ضعیف ہے؟ پیچھے کیا ذکر ہوا تھا؟ الا محمول ہوتا ہے غیر پر صفت کے اندر بھائی, الا محمول ہوتا ہے
صفت کے اندر کاف جب یہ کس کے تابع ہو؟ ایسی جمع جو منکور ہو اور غیر محضور. اس کے علاوہ باقی صورتوں میں اس اللہ کو غیر پر محمول کرتے ہوئے صفت بنانا ضعیف ہے. کیا ہے؟ وضعف اور ضعیف ہے. کیا ضعیف ہے؟ حمل اللہ, اللہ کا حمل کرنا کس پر؟ غیر پر. فی غیر ہی ہاض امیر کس کو راجے ہے؟ جمع کو. کس کو راجے ہے؟ جمع منکور غیر مذکور کے علاوہ میں محمول کرنا اللہ پر یہ کیا ہے؟ غیر پر محمول کرنا ضعیف ہے. وإعراب سوا و سوا وإعراب سوا و سوا النصب على الظرفية على الأصح. بھائی اعراب بتلا رہے ہیں سوا اور سوا میں, ان کا اعراب کیا ہے؟ نصب ہے. على الظرفية بنا بر ظرف ہونے. بھائی ظرف کا کیا اعراب ہوتا ہے؟ مفعول فی کا منصوب ہوتے ہیں. تو یہ بھی کیا واقع ہوتے ہیں کلام کے اندر؟ مفعول فی واقع ہوتے ہیں, ظرف واقع ہوتے ہیں, لہذا ان کا اعراب کیا ہوگا؟ نصب ہوگا. على الاصح صحیح مذہب کے مطابق. بھائی صحیح, بھائی یہ سوا سوا آیا تو کرتے ہیں استثناء کے لیے, لیکن یہ واقع کیا ہوتے ہیں؟ ظرف واقع ہوتے ہیں, مفعول فی واقع ہوتے ہیں, اور مفعول فی کا اعراب کیا ہوا, کیا ہوتا ہے؟ نصب. یہ امام سیبوی کا مذہب ہے. امام سیبوی کے نزدیک یہ لازم الظرفیت ہیں. ہمیشہ جب بھی کلام میں آئیں گے کیا واقع ہوں گے؟ ظرف واقع ہوں گے. جبکہ کوفہ کے نحوی کہتے ہیں کہ نہیں بھائی, یہ صفت بھی واقع ہو سکتے ہیں غیرو کی طرح, ظرف بھی واقع ہوتے ہیں اور صفت بھی واقع ہوتے ہیں غیرو کی طرح. اور صفت پر تو اعراب کون سا آیا کرتا ہے؟ موصوف والا. موصوف منصوب تو صفت بھی, موصوف مجرور تو صفت بھی, موصوف مرفوع تو صفت بھی مرفوع. تو لہذا وہ کہتے ہیں کہ یہ ظرفیت کے لیے تو آتے ہیں, لیکن ظرفیت لازم نہیں ہے, کبھی یہ صفت بھی بنتے ہیں, اور پھر اس صورت میں ان پر رفع نصب جر تینوں اعراب آ سکتے ہیں. صورت سمجھ میں آئی؟ لیکن امام سیبوی کیا فرماتے ہیں؟ ان کے ساتھ ظرفیت لازم ہے, ان سے کبھی بھی ظرفیت جدا جب بھی آئیں گے کیا بنیں گے؟ ظرف. اور جب ظرف بنیں گے تو ان پر کیا اعراب آئے گا؟ ہمیشہ نصب آئے گا. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ ایک قیمتی بات یاد رکھیں بھائی, مستثنی کی بحث ختم ہوئی بھائی, لیکن اس سے متعلق ایک قیمتی بات یاد رکھیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مستثنی کے اندر عامل کون ہوتا ہے؟ جان القوم الا حمارن, جان القوم الا زیدن, جانی ما جانی الا زیدن احدن وغیرہ. یہ کتنی مثالیں آپ نے پڑھی. سوال یہ اس مستثنی کے اندر عامل کون ہے؟ یاد رکھو مستثنی میں عامل فعل یا معنی فعل ہوتا ہے. مستثنی میں عامل فعل یا معنی فعل ہوتا ہے. مستثنی میں عامل کون ہوتا ہے؟ فعل یا میں نے کہا ما جاءنی احد الا زیدن. یہ زیدن منصوب کیوں ہے؟ اس کو نصب کس نے دیا؟ جاء نے. کس نے دیا؟ یہ اکثر کے نزدیک بات کہتے ہیں. عجیب بات آج آپ کو بتلائیں بھائی کہ مستثنی میں عامل الا ہوا کرتا ہے. کون ہوتا ہے؟ بات کہتے ہیں کہ مستثنی میں عامل کون ہوتا ہے؟ الا ہوتا ہے. اور الا یہ قائم مقام ہے استثنی کے. الا یہ قائم مقام ہے استثنی بھائی, سا کے ساتھ استثنی. کیا معنی استثنی؟ متکلم کا صیغہ ہے بھائی, میں استثناء کرتا ہوں, میں استثناء کرتا ہوں. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ بعض علماء کیا فرماتے ہیں کہ مستثنی میں عامل کون ہے؟ الا. یہ الا قائم مقام کس کے ہے؟ استثنی کے بھائی.
بھئی جیسے یا قائم مقام کس کے ہے، یا زید، یا کس کے قائم مقام ہے، ادعو کے، تو اسی طرح الا بھی کس کے قائم مقام ہے، تو یا عبد اللہ، بھئی سمجھ میں آیا، تو یہاں بھی الا استثنی کے معنی میں ہے لہذا یہ عامل ہوا. چلیے مولانا، ھذا ھو الکلام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.